कि जो पढ़ा लिखा मुसलमान है और जो पीपल ऑफ एमिनेंस हैं, जिन्होंने अपनी लाइफ में कोई काम किया है, वो इस मुल्क को बचाने के लिए सामने आए। ये मुसलमानों ने प्लेटफॉर्म बनाया है, लेकिन सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है। एनीवन जिसके साथ इंजस्टिस हुआ है, हम उसके साथ लड़ाई लड़ेंगे। पॉलिटिकल पार्टीज हमारे साथ इसलिए नहीं है कि एक परसेप्शन ये बन गया है कि अगर मियाँ के साथ आए तो पोलराइजेशन हो जाएगा। मुसलमान ने ये फैसला करता है कि वो शादी ब्याह किसी चीज़ में फंक्शन में वो लाखों का खाना खर्च कर देगा, लेकिन अगर उससे ये कहिए कि 100 लोग बैठ के कुछ फैसला कर रहे हैं, वो आ तो जाएगा, लेकिन वो अपनी जेब पे हाथ नहीं डालेगा। मुसलमानों का वजूद आपके बगैर नहीं है, और लेकिन आप सच्चे हैं इसलिए आपको भी देशद्रोही कहा जा रहा है। कहा जा रहा है ये मुसलमानों के अपीजमेंट करते हैं, यानी हक बात करिए तो अपीजमेंट है। अगर आपने एक तंजीम बनाई है जिसको लेकर मुख्तलिफ इलाकों में आप जा रहे हैं, मुंबई गए, आप लखनऊ भी अभी गए, उससे पहले हैदराबाद गए थे, किस तरह का रेस्पॉन्स मिल रहा है? ख़ासतौर से जिस तरह से मैंने आपकी स्पीच देखी लखनऊ वाली, अब भी मुसलमान क़ाबिल ग़फ़लत मत हो रहा है। जी देखिए, जो स्कीम है ये मैंने ये कहा अपने मुसलमानों से कि जो पढ़ा लिखा मुसलमान है और जो पीपल ऑफ एमिनेंस हैं, जिन्होंने अपनी लाइफ में कोई काम किया है, वो इस मुल्क को बचाने के लिए सामने आए। क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज हमारे साथ इसलिए नहीं है कि एक परसेप्शन ये बन गया है कि अगर मियाँ के साथ आए तो पोलराइजेशन हो जाएगा। एक तरह से उन्होंने हिंदू समाज का मजाक उड़ाया, यानी सारे हिंदुओं को कम्युनल साबित करने की कोशिश की, उसमें सारी पॉलिटिकल पार्टियां जुड़ गई हैं। तो मुसलमानों को किनारे कर दो, कोई पार्टी आपको पूछती नहीं है। जो आपकी जमातें हैं, मिल्ली जमातें, उनका हश्र आप देख लीजिए, वो अपने अपने में मस्त हैं। आपकी एक जमात हुआ करती थी मशावरत, वो उसका हश्र देखिए ख़त्म ही कर दी उन्होंने। तो जब आपके पास जो पढ़ा लिखा आदमी है, मैंने कहा भाई घर में क्यों बैठते हैं आप? मैं देखता हूँ बहुत से जनरल्स, बहुत से जजेस, बहुत से ब्यूरोक्रेट्स बड़ी बड़ी पोजीशंस पे काम करने के बाद जिस दिन रिटायर हो रहे हैं या उससे रिटायरमेंट पहले भी ले लेते हैं आरएसएस और बीजेपी को सपोर्ट करने के लिए, तो आप क्यों नहीं बाहर आते हैं? आपका तजुर्बा है, आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ किया है। उसका असर ये हुआ कि बहुत बड़ी तादाद में रिटायर्ड जजेस, प्रोफेशनल्स, पॉलिटिकल लोग हर पार्टी के जुड़े। और मेरा कहना यह है कि जब आप आवाज़ लगाएंगे तो एक बहुत बड़ी तादाद मुस्लिम कौम की पढ़ी लिखी नहीं है और वो जाहिल है और गरीब है। उसको ये लगता है कि न मेरे साथ कोई पॉलिटिकल पार्टी है, न मेरे साथ कोई जमात है, हम खुले समाज में हैं, जब चाहो आतंकवादी कह के जेल में भेज दो, जब चाहो उसके ऊपर कोई भी इल्ज़ाम लगा दो, पाकिस्तानी जासूस कह दो। यानी वो लोग जो अंगूठा लगाते हैं वो पाकिस्तानी जासूस के नाम पकड़ हो जाते हैं। कोई उनको छुड़ाने वाला नहीं, कोई उनके लिए मुकदमा लड़ने को तैयार नहीं। तो अगर उनको कोई सहारा मिलेगा कि भाई ये लोग हमारे साथ हैं, तो वो कोई गैर कानूनी काम नहीं करेंगे। क्योंकि जब इंसान बिल्कुल बेबस हो जाता है तो फिर वो कानून छोड़ देता है और वो जंगली बन जाता है। तो एक तो शक्ल ये है। दूसरी शक्ल ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी ये पता होना चाहिए कि ये कौम अभी सोई है, मरी नहीं है। उसके असरात हमने लखनऊ में भी देखे, हैदराबाद में भी देखे और महाराष्ट्र गए वहाँ भी देखे। और उसमें जो सबसे ज़्यादा इंकरेजिंग बात है कि फारूक अब्दुल्ला ऐसा आदमी, मुझसे अगर कोई कहे वो यहाँ से दिल्ली, कश्मीर से रात को आए, दिल्ली से बाई कार लखनऊ गए, 11 बजे वहाँ पहुँचे, 4 बजे तक मीटिंग में रहे और फिर बाई कार यानी 1000 किलोमीटर
82-84 سال کا بڈھا آدمی، اس نے کار سے سفر کیا۔ عزیز قریشی جو گورنر رہے، ان کو جب میں نے دیکھا کہ میں ملنے گیا ان سے، تو انہوں نے اپنا کرتا اٹھایا، وہ پورے جل گئے تھے، ان کی کھال سب نکل گئی تھی، پورے جسم کی پٹیاں بندھی ہوئی تھیں۔ تو میں نے ان سے کہا کہ عزیز بھائی آپ ایسی حالت میں آ گئے؟ ان کا بھائی تم کڈنی ٹرانسپلانٹ کے پیشنٹ، فاروق صاحب مجھ سے بڑے، رحمان خان کووڈ سے بھی اٹھے نہیں، میں نے سنا جب یہ سب آ رہے ہیں تو میں بھی چلوں گا ویل چیئر پہ آئے۔ تو اس کی وجہ سے یہ ہوا کہ جو وہاں پڑھے لکھے لوگ اکٹھے تھے، انہوں نے بھی کہا کہ ہم کچھ کوشش کریں گے۔ ضروری نہیں ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کے لوگ جڑیں، ضروری یہ ہے کہ ہر وہ آدمی جس کو اس ملک سے محبت ہے، جس کو اس ملک کے کانسٹیٹیوشن سے مطلب ہے۔ میرا رشتہ یعنی مسلمان ہو، ہندو ہو، کوئی بھی ہو، ہمارا رشتہ اس ملک سے، اس کانسٹیٹیوشن سے ہے، اور کانسٹیٹیوشن خطرے میں ہے۔ تو عام مسلمانوں کو کس طرح سے جوڑنا چاہیں گے اس مہم سے؟ جیسا کہ لکھنؤ میں عام لوگوں کی اگر بات کی جائے تو نہیں پہنچ پائے ہو۔ عام لوگوں کی بات صرف یہ ہے کہ ہمارے پاس کمیونیکیشن ہے نہیں، ذرائع بہت کم ہیں۔ ہماری مشکل یہ ہے کہ مسلمان نے یہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ شادی بیاہ کسی چیز میں، فنکشن میں وہ لاکھوں کا کھانا خرچ کر دے گا، لیکن اگر اس سے یہ کہیے کہ 100 لوگ بیٹھ کے کچھ فیصلہ کر رہے ہیں، وہ آ تو جائے گا لیکن وہ اپنی جیب پہ ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ اس کا سخت تجربہ ہم کو ابھی تک ہو رہا ہے کہ ابھی تک کوئی بھی ایسا آدمی آگے نہیں آیا۔ ابھی جن سے میں بات کر رہا تھا وہ میڈیا کے آدمی، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ میڈیا میں نہیں آ پا رہے ہیں، تو کیسے آ جائیں؟ وجہ یہ ہے کہ جب ہمارے پاس دفتر بھی ہم نے بنا لیا، آفس بنا ہوا ہے، اب ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے کہ ہم لوگوں کا جواب دے سکیں۔ سینکڑوں ہزاروں میل آ رہے ہیں، کیسے جواب دیں؟ ایک پرماننٹ اسٹاف ہونا چاہیے۔ جو مقدمے، جو جھوٹے مقدمے ہیں جو عدالتوں میں پڑے ہیں، وہ مقدمے نہیں لڑ سکتے، وکیل تو اپنے پیسے نہیں لے گا۔ وہ تو ہم لوگوں نے طے کر دیا ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول سے سپریم کورٹ تک ہر جگہ لیگل وکیل ہم دیں گے، لیکن صرف وکیل کا خرچہ نہیں ہوتا، اتنی بڑی ڈاکومنٹیشنز کے لیے ہزاروں روپے خرچ ہوتے ہیں۔ تو اس کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن یہ صرف ایک خواب تھا، لیکن اتنی تیزی سے اس کو مدد خبر مل رہی ہے، اور اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ ہم سب لوگوں میں یہ طے ہو گیا کہ بھائی کوئی عہدے کی لالچ نہیں ہے کسی کو۔ اس میں وہ لوگ ہیں جو ٹیکنوکریٹس ہیں، بیوروکریٹس ریٹائرڈ ہیں، کچھ فوجی جڑ گئے ہیں جنہوں نے ہندوستان کی سرحد پہ کارنامے انجام دیے ہیں، وہ بھی آ گئے ہیں، اور پولیٹیشنس میں وہ لوگ جن کو اب کوئی آرزو نہیں ہے کہ ہمیں کچھ بنایا جائے گا۔ یہ الزام بھی تو لگتا ہے نا کہ صاحب کچھ، میرے اوپر یہ الزام آتا ہے کہ کچھ عظیم صاحب جو ہیں کچھ نیا کھیل کھیل رہے ہیں، MP بننا ہے، تو میں کیا بننے والا ہوں مجھے یہی نہیں پتا کہ کل میری زندگی ہے یا نہیں ہے۔ میں جتنی بیماریوں میں گھرا ہوا ہوں، تو صبح اٹھ کے شکر ادا کرتا ہوں، رات کو شکر کرتا ہوں کہ اللہ نے ایک زندگی ایک دن اور دے دی۔ یہی کیفیت ان سارے لوگوں کی ہے جو جڑ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک وقت ضرور آئے گا، اور مجھ سے کچھ لوگوں نے کہا، جیسے کچھ سیکولر ہندو بھائیوں نے کہا کہ مجھے آپ نے نہیں بلایا، رام پونیانی صاحب وغیرہ نے، تو میں نے ان سے یہی کہا کہ ہم مسلمانوں کا وجود آپ کے بغیر نہیں ہے، اور لیکن آپ سچے ہیں، اس لیے آپ کو بھی دیش جوڑی کہا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے یہ مسلمانوں کا اپیزمنٹ کرتے ہیں، یعنی حق بات کریے تو اپیزمنٹ ہے۔ اچھی بات یہ ہوئی کہ مجھے سکھوں کی طرف سے بھی یہی خبر آئی، مجھ سے ملنے آئے تھے، انہوں نے بھی ایک پلیٹ فارم کریٹ کر رہے ہیں، وہ جس میں وہ انٹلیکچوئل دانشوروں کو اکٹھا کر رہے ہیں۔ اگر بہت جلدی نہیں ہے تو 2-3 مہینے کے اندر ہم لوگ ایک بڑا اجتماع دہلی میں تال کٹورا میں کریں گے، جس میں ہمارے سیکولر ہندو بھائی اور سکھ بھائی، کرسچنس، دلت، ان سب کو اکٹھا کریں گے، اور یہ پلیٹ فارم جو ہم نے بنایا ہے، یہ مسلمانوں نے پلیٹ فارم بنایا ہے، لیکن صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے۔ اینی ون جس کے ساتھ انجسٹس ہوا ہے،
ہم اس کے ساتھ لڑائی لڑیں گے. شکریہ ادیب صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے. جس طرح سے ادیب صاحب نے کہا کہ جو ایک پلیٹ فارم بنایا گیا ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام لوگوں کو اس میں انکلوڈ کیا جائے گا. جو بھی دبے کچھ نہیں ہیں، جن کے اوپر بھی مظالم ہو رہے ہیں، ان کو انصاف دلانے کا یہ پورا پلیٹ فارم کام کرے گا. دلی سے کیمرہ پرسن پردیپ کے ساتھ نیوز میکس کے لیے شکیل.